لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير، شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين، الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الامجد، مولانا وسيدنا ابي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إذا أراد الله بعبد خيرا فقهه في الدين وزهده في الدنيا وبصره بعيوب نفسه. صلوات محمد وعلى محمد. عزیزان گرامی، رسول اسلام کے اس نورانی قول کے ذیل میں مسلسل کچھ عرائض آپ حضرات کی معتبر سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں، اور اس حوالے سے ہماری گفتگو خیر اور شر کے تناظر میں آگے بڑھ رہی ہے. چونکہ واقعہ کربلا ایک ایسا واقعہ ہے، معرکہ کربلا ایک ایسا معرکہ ہے کہ جہاں خیر، تمام خیر یکجا ہو کر کے ایک میدان میں آ گیا، اور اس کے مقابل تمام شر بھی اکٹھا ہو کر کے میدان کربلا میں آ گیا. ایک ایسا مقابلہ ہے کہ جو خیر اور شر کے درمیان کا مقابلہ ہے. کوئی خیر ایسا نہیں ہے کہ جو حسین سے جدا ہو. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. ایک اور صلوات پڑھیں گے محمد والے. خوف تو اس راہ سے جلدی سے گزرتے ہوئے ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی کہ انسان اپنے لیے الگ کچھ چیزوں کو سبب خیر سمجھتا ہے، اور اللہ اس کے لیے کچھ اور چیزیں ہیں جنہیں خیر سمجھتا ہے. میں نے مسلسل آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے، اور اسی حدیث کے ذیل ہی میں گفتگو آگے بڑھ رہی ہے. البتہ تمہیدی طور پر آج میں اس کو آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ انسان، میں نے عرض کیا کہ انسان طلب خیر ہے، ہر انسان خیر طلب ہے، دوسرے کے حق میں خیر چاہے یا نہ چاہے، مگر دنیا کا ہر انسان اپنے حق میں خیر چاہتا ہے. شریر سے شریر انسان، ہر ایک انسان کے لیے شر پیدا کرنے والا انسان بھی اپنے لیے خیر چاہتا ہے. یا میں وہی لفظ کہہ دوں کہ جو اردو میں استعمال ہوتی ہے، شر پسند افراد بھی اپنے لیے خیر چاہتے ہیں. یہ انسان کا مزاج ہے، انسان کی فطرت ہے کہ وہ دوسروں کے لیے شر پسند ہے مگر اپنے لیے خیر پسند ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ خیر ہے
اور یہ باہمی خیر ہے کہ جس کی بنیاد پر بستیاں آباد ہوتی ہیں، ملک ترقی کرتا ہے، قومیں عروج کی جانب بڑھتی ہیں، ہر انسان ایک دوسرے کے ساتھ خیر کرتا ہے. ہم آپ کے ساتھ خیر کریں گے، آپ ہمارے ساتھ خیر کریں گے. بہت توجہ چاہتا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ انسان جب کسی انسان کے ساتھ خیر کرتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ میں پوری توجہ چاہتا ہوں. ایک انسان اگر دوسرے انسان کے ساتھ خیر کرنا چاہے تو کیا کرے گا؟ میں یہ چاہوں کہ میں آپ کے ساتھ خیر کروں تو کیا کروں؟ یا آپ اگر یہ ارادہ بنائیں کہ میرے ساتھ خیر کریں گے تو کیا کریں گے؟ مجھے بلائیں گے، ایک کپ چائے پلا دیں گے. یہ شر تو نہیں ہے نا، تو خیر ہے. تو ہمارا خیر ایک کپ چائے سے شروع ہو سکتا ہے. اور مزید خیر کرنا چاہیں تو کیا کریں گے؟ بات دسترخوان تک پہنچے گی. یہی تو ہے بھائی خیر. ہمارا خیر یہی سے شروع ہوتا ہے، باہمی خیر شروع یہی سے ہوتا ہے کہ آپ ہمارے گھر آئے، ہم نے چائے پوچھ لیا، ہم آپ کے یہاں پہنچے، آپ نے ہمیں ایک کپ چائے پہ اپنے گھر پلا دیا. اور زیادہ خیر کسی کے ساتھ کرنا ہے، سفرا بچ گیا، دسترخوان بچ گیا، دعوت ہو گئی، مزید کوئی کسی کے ساتھ خیر کرنا چاہتا ہے، اس کی کسی ضرورت پر کھڑا ہو جائے گا، اس کی کسی پریشانی کو دور کر دے گا. یہی تو ہے، یہ وہ خیر ہے کہ جو ہم اور آپ آپس میں کیا کرتے ہیں. توجہ کریں گے، ایک کپ چائے سے شروع کیجئے الی آخر جہاں تک آپ چلے جائیں. کسی کو کچھ بخش دے دیجئے، کوئی ہدیہ دے دیجئے، کوئی اس کی مشکل دور کر دیجئے، کوئی ضرورت پیش آ جائے اس موقع پر آپ کھڑے ہو جائیں. یہ کیا یہ خیر ہے کہ جو انسان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کرتا ہے؟ اب میں پوری توجہ چاہتا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ اگر اللہ اپنے بندے کے ساتھ خیر کرنا چاہے تو وہ کیا کرے؟ پہلا تو یہ سوال پیدا ہوگا، کیا اللہ بھی اپنے بندوں کے ساتھ خیر کرنا چاہتا ہے یا نہیں چاہتا ہے؟ جی چاہتا ہے. تو اللہ جب اپنے بندوں کے ساتھ خیر کرنا چاہے گا تو کیا کرے گا؟ دیکھیں دو نسبتیں ہیں اللہ کی جانب، بندے سے اور اس کے معبود کے درمیان دو رابطے پائے جاتے ہیں. اس کو اگر آپ سمجھ گئے تو اگلی گفتگو میری آسان ہو جائے گی. پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی کوئی انسان بستا ہے، نہیں میں نے اپنا جملہ غلط کہہ دیا، پوری کائنات میں جتنی مخلوق ہے جسے خالق نے خلق کیا ہے، ہر مخلوق کے درمیان اور اس کے خالق کے درمیان ایک رشتہ ہے جسے رشتہ ربوبیت کہتے ہیں. مالک کے درمیان اور جو کچھ بھی اس کائنات میں نظر آ رہا ہے، ہر مخلوق کے درمیان، پروردگار کے درمیان ایک رشتہ قائم ہے جسے رشتہ ربوبیت کہا جاتا ہے. وہ ہر مخلوق کا رب ہے. الحمدللہ رب العالمین، تمام عالم، تمام کائنات، جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے بشکل مخلوق، نظر آ رہا ہے وہ بھی اور جو نظر نہیں آ رہا ہے وہ بھی، جسے بھی اللہ نے خلق کیا ہے، اس مخلوق میں اور اللہ کے درمیان ایک رشتہ قائم ہے، اور اس رشتے کا نام رشتہ ربوبیت ہے. کیوں؟ ربوبیت کا مطلب کیا ہے؟ صلوات پر محمد والے محمد کے. ربوبیت کا کیا مطلب ہے؟ کھانا کھلاتا ہے. توجہ کریں، ربوبیت کے معنی سے پالنا نہیں ہے، پرورش کرنا ہے. میری باتیں اسی ادھر ادھر گھومتی ہیں. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد کے. اب بچے سوچیں گے کہ پالنے میں اور پرورش کرنے میں کیا فرق ہے. یہ فرق ہے، آپ ایک جانور خرید کے لائیے، رسی سے باندھ دیجیے، ٹائم ٹائم پہ کھانا دیتے رہیے، پلتا رہے گا. یعنی صرف کسی کا پیٹ بھر دینا پالنا کہا جا سکتا ہے، مگر اسے پرورش نہیں کہا جائے.
پرورش یعنی کسی کے تمام امور کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا جائے اسے کمال تک پہنچانے کے لیے. ماں باپ اولاد کو پالتے نہیں ہیں, پرورش کرتے ہیں. سلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. حال دینا تو بہت آسان ہے. اللہ مدبر کائنات ہے, پوری کائنات کی تدبیر کرتا ہے. اس کا ایک رخ ہے رزق دینا, اس کی ایک قسم ہے, ایک چھوٹا سا کام ہے پیٹ بھرنا. تو جو کچھ بھی اس کائنات میں نظر آ رہا ہے ہر مخلوق کو رزق دیتا ہے. نہیں صرف رزق نہیں دیتا ہے, اس کا مدبر بھی ہے. اسے کمال تک جانے کے لیے جتنی چیزیں چاہیے اللہ مہیا کرتا ہے, اللہ اسے عطا کرتا ہے. توجہ کیجیے گا. تو ایک رشتہ ہے کہ جو بندے مخلوق کائنات میں اس کے پروردگار کے درمیان قائم ہے, اور یہ رشتہ کسی بھی صورت سے اپنی جانب سے خدا کبھی نہیں توڑتا. یہ رشتہ خالق کائنات ہر ایک سے جوڑتا ہے اور کسی سے نہیں توڑتا. اپنا ہے تو بھی, پرایا ہے تو بھی, سر جھکاتا ہے تو بھی, انکار کرتا اور اکڑتا ہے تب بھی, دوست ہے تب بھی, دشمن ہے تب بھی, کلمہ پڑھتا ہے تب بھی, انکار کرتا ہے تب بھی, ہر ایک کا وہ رب ہے. توجہ کیجیے گا. وہ ابراہیم کا بھی رب ہے, نمرود کا بھی رب ہے, وہ موسیٰ کا بھی رب ہے, فرعون کا بھی رب ہے. یہی فقرہ کہا تھا جناب موسیٰ نے کہ جب اتنا سب کچھ ہو گیا اور اتنا ستانے کے بعد, جناب موسیٰ کی ایک صفت یہ بھی ہے کلیم اللہ ہے, اللہ سے باتیں کرتے تھے. ایک روز تھک کر کے بالکل وہی, ہم نہیں اسے کہہ سکتے, مالک تو ہمیں بھیج رہا ہے, انہیں بھیج رہا ہے, ایسے سمجھاؤ ویسے سمجھاؤ, ایسے مقابلہ اور یہ فوج, یہ سب کچھ ایک طرف, تو کیوں نہیں اس کا رزق بند کر دیتا کہ دماغ ٹھکانے آ جائے. اس کا رزق تو تیرے ہی ہاتھ میں ہے, روزی تو ہی دے رہا ہے, وہ خدا بنا بیٹھا ہے. اور صرف خدا نہیں کہتا, انا ربکم الاعلی, میں سب سے بڑا خدا ہوں. وہ تیرے تو ہاتھ میں ہے, سیکنڈ بھر میں تو چاہے تو اس کا رزق روک دے, ابھی دماغ ٹھکانے آ جائے گا کہ رب ہیں کہ بندے ہیں. کتنی سچی بات جناب موسیٰ نے کہی. جو آواز قدرت آئی وہ سن لیجئے. اللہ نے کہا موسیٰ اس نے رشتہ عبدیت توڑ لیا ہے, میں نے رشتہ ربوبیت نہیں توڑا. کیوں؟ اس لیے کہ منصوبے الہی کے خلاف ہے. وہ کسی سے بھی رشتہ ربوبیت نہیں کبھی توڑتا. تو ایک رشتہ اس کا عام ہے کہ جو تمام مخلوق کے ساتھ جڑا ہے, جانور ہو, چرند ہو, پرند ہو, درخت ہو, انسان ہو, حیوان ہو, کچھ بھی ہو اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے, اس کا ایک رشتہ ہے اس کے پروردگار سے, اور اس رشتے کو رشتہ ربوبیت کہتے ہیں. مگر ایک خاص رشتہ ہے اللہ کا, وہ ہر ایک سے نہیں جڑتا. بہت توجہ بھی, اس کے لیے اللہ ارادہ کرتا ہے. بہت توجہ کریں, اس کے لیے اللہ کچھ لوگوں کو منتخب کرتا ہے. وہ کچھ لوگ کیسے منتخب ہوتے ہیں, یہ پوری ایک الگ بحث شروع ہو جائے گی. وہی انتخاب چلے گا کہ کیوں اتنی بڑی کائنات میں سے اس نے پیغمبر ہی کو خاتم المرسلین بنایا, کیوں اس نے جناب آدم ہی کو ابو البشر بنا دیا, کیوں اس نے جناب عیسیٰ ہی کو روح اللہ بنا دیا. تو یہ تو لمبی بحث چلے گی. کوئی تو ایسا, کوئی ایسی صفت, کوئی ایسی کوالٹی ہے نگاہ پروردگار میں کہ جس کی بنیاد پر وہ لوگوں کا انتخاب کرتا ہے, چناؤ کرتا ہے. تو ایک رشتہ رشتہ ربوبیت عام ہے, مگر اس کے علاوہ اللہ اپنے کچھ بندوں کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے. اور یہی حدیث ہے کہ جو مستقل میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. اللہ کچھ بندوں کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے, یعنی نگاہ خصوصی ہے, لطف خصوصی ہے کچھ بندوں کے ساتھ. تو ہم جب کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ چائے سے بات شروع کرتے ہیں, کھانے تک آتی ہے بات, اور آگے بڑھتی ہے, لین دین تک پہنچتا ہے معاملہ, معاملات تک پہنچ جاتے ہیں.
اللہ جب کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو وہ کیا کرے؟ وہ تو نہ چائے پی سکتا ہے نہ پلا سکتا ہے. مگر پیغمبر یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, اللہ بھی کچھ بندوں کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے. میں نے صرف اسی گفتگو کے نہج کے لیے اتنی گفتگو کی ہے آپ سے, اس سے ماقبل توجہ کریں آپ. مسئلہ وہی ہے کہ ہمارے ذہن میں سوائے مادیت کے اور کچھ نہیں ہے, کہ ہم کھانے پینے اٹھنے بیٹھنے سونے جاگنے مال دنیا اقتدار مقام اس کے علاوہ کچھ نہیں سمجھتے کہ خیر ہو سکتا ہے. مگر پیغمبر یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ جب اذا اراد اللہ بعبد خیرا, اللہ جب کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لے تو تین کام کرتا ہے. توجہ کریں, اللہ جب کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لے تو کیا کرتا ہے؟ عام طور سے تو آدمی یہ سوچے گا کہ اگر اللہ کسی پہ خصوصی لطف کرے گا, خصوصی نظر ڈالے گا اور اللہ خیر کا ارادہ کر لے اس بندے کے ساتھ تو کیا ہوگا؟ ترقی کرنے لگے گا, نوکری لگ جائے گی, دکان چلنے لگے گی, تمام مشکلات سے نجات مل جائے گی, تمام پریشانیاں گھر چھوڑ کر کے محلہ چھوڑ کر کے چلی جائیں گی, جو کہہ دے گا پورا ہو جائے گا. بھئی اللہ اگر خیر کا ارادہ کر لے تو اس سے کم میں کیا ہوگا بات؟ مگر ایسا نہیں ہے کچھ. اللہ جب کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو نہ دولت دیتا ہے, نہ اقتدار دیتا ہے, نہ منصب دیتا ہے, نہ عہدہ دیتا ہے, نہ صحت دیتا ہے, نہ ترقی دیتا ہے. حدیث پیغمبر ہے, کیا دیتا ہے؟ الاول, سب سے پہلا مرحلہ. بس اللہ جب کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لے تو سب سے پہلا کام کیا کرتا ہے؟ فقہہ فی الدین. کاش میں اس کو سمجھا لے جاؤں اور بات واضح ہو جائے. اللہ جب کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو نہ چائے پہ بلاتا ہے, نہ چائے پینے آتا ہے, نہ مال دنیا دیتا ہے, نہ دنیا میں کوئی مقام و منصب دیتا ہے. پھر دیتا کیا ہے؟ فقہہ فی الدین. اللہ کا خیر یہ ہے کہ اس بندے کو دین سمجھ میں آنے لگتا ہے. میں اس کے لیے ایک لفظ تلاش رہا تھا کہ جو لفظ فقیہ کا صحیح ترجمہ ہو سکے. فقیہ استعمال کیا گیا ہے, وہی فقیہ جو ہم مراجع کے لیے استعمال کرتے ہیں. ابھی کچھ دن پہلے مصائب میں آپ نے سنا امام مظلوم نے جناب حبیب ابن مظاہر کے لیے لفظ استعمال کیا, الا رجل الفقیہ, مرجع وقت فقیہ. فقیہ یعنی جو دین کا سمجھدار ہو. یہ مجمع بیدار ہے اور میرے ساتھ ہے, میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں. پہلا کام اللہ کیا کرتا ہے؟ فقہہ فی الدین. اذا اراد اللہ بعبد خیرا, جب بھی اللہ کسی عبد کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو اس کا پہلا انعام یہ ہے اللہ کا, فقہہ فی الدین, کہ اس کے ذہن کے بند دریچوں کو کھول دیتا ہے, دین اس کی سمجھ میں آنے لگتا ہے. اور یہ آپ یقین جانیے یہ اتنی عظیم نعمت ہے کہ جو اللہ ہر کس و ناکس کو دیتا بھی نہیں ہے. یعنی پیغمبر یہ نہیں کہہ رہے ہیں, اور توجہ کیجیے گا, پیغمبر یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ جب اللہ کسی کے ساتھ نیکی کا ارادہ کر لے, خیر کا ارادہ کر لے تو اسے دیندار بنا دیتا ہے کہ پانچوں وقت وہ مسجد میں نظر آئے. نہیں نہیں, دیندار نہیں بناتا, دین کا سمجھدار بناتا ہے. اور توجہ کیجیے گا, دیندار بننا بہت آسان ہے, دین کا سمجھدار ہونا بہت مشکل ہے. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد. ٹھیک ہے, دیندار ہونا تو بہت آسان ہے اور دیداروں کی کثرت ہے. ہر طرف جدھر دیکھیے دین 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 کے نام پہ کیا ہے؟ نماز پڑھیے پڑھائیے, نماز پڑھیے پڑھائیے, نماز پڑھیے پڑھائیے, سب لگے ہوئے ایک دوسرے کو دیندار بنانے میں. مسلمان اپنا اولین فریضہ یہ سمجھتا ہے, خود ابھی نیا نیا دیندار ہوا ہے, دو چار دن ہوئے نہیں, نکل پڑا دوسروں کو دیندار بنانے کے لیے.
ایک آیت ایک حدیث کہ جو کہیں دینداری کی حمایت میں ہو مجھے دکھائے. لیکن تھوڑا سا آپ میرے ساتھ رہے, میں کوئی پیغام دے رہا ہوں. پیغمبر یہ کہہ سکتے تھے کہ اللہ جب کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو اسے دیندار بنا دیتا ہے, دنیا سے اس کا دل اچاٹ ہو جائے اور وہ دینداری کی طرف آ جاتا ہے. وہ اللہ اللہ کرتا ہے, تسبیح پکڑے ہوئے ٹوپی لگائے ہوئے مسجد میں بیٹھا اور کچھ نہیں کرتا, وہ اللہ اللہ کرتا ہے. تو یہ دینداری تو بہت اچھی تھی نا, مگر پیغمبر کیا کہہ رہے ہیں, فقہہ فی الدین, اسے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے, اسے دین کا سمجھدار بنا دیتا ہے, دین اس کی سمجھ میں آنے لگتا ہے. بہت توجہ کیجیے, دیندار ہونا. اچھا میں اگر دین دار ہوں اور میری دینداری میں کہیں کوئی کمی رہ جائے, دیکھیے جس طرح سے کہہ رہا ہوں ویسے ہی سمجھیے گا, میری دینداری میں اگر کہیں سے کوئی کمی رہ جائے تو دینداری کی کمی بعد میں جب بھی انسان متوجہ ہوگا پوری کر سکتا ہے. توجہ کر رہے ہیں, دینداری میں اگر کمی رہ جائے انسان کی, جب کبھی بھی احساس خطا و جرم ہو جائے, جب کبھی بھی متوجہ ہو جائے, دینداری میں جو کمی ہے اس کا جبران کر سکتا ہے, اسے پورا کر سکتا ہے. مثلا نماز پڑھنے کی عادت نہیں ہے, بالغ ہو گئے, 20 برس کے ہو گئے, 20 سال کے بعد کسی نے سمجھایا کہیں سمجھ میں آ گئی کہ نہیں نماز پڑھنا چاہیے, 20 سال سے نماز شروع کر دی ہم نے 20 سال کی عمر سے, اب جو 5 سال کی دیداری رہ گئی ہے نماز, اسے ادا کر سکتے ہیں نہیں؟ واجب ہے, اللہ سے توبہ کریں. 5 سال تک جو ہم نے نمازیں نہیں پڑھی پروردگار اس کی قضا کیے دیتے ہیں. تو جو دینداری میں کمی ہو گئی تھی, جب بھی انسان ہوش میں آئے اسے پورا کر سکتا ہے, مگر دین کی سمجھداری میں اگر کمی آ گئی اور اب کوئی نقصان پیدا ہو گیا, توجہ کیجئے گا, تو زمین و آسمان ایک ہو سکتے ہیں مگر اب جو اسلام کو نقصان پہنچے گا اس کی بھرپائی نہیں ہو سکتی ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. ایک, دوسرے, دینداری میں اگر کمی رہ جائے تو اس کا جو بھی نقصان ہے وہ میری ذات تک محدود ہے. میں روزہ نہیں رکھتا ہوں, یہ بتائیے کہ اس کا گناہ آپ تک پہنچے گا؟ ہے میرے پاس پیسہ, میں حج کرنے نہیں جا رہا, تو اس کا جو بھی عذاب ہے جو بھی گناہ ہے وہ میرے اوپر ہے, آپ کو اس سے کوئی مشکل ہے؟ ہے کوئی پریشانی ہے؟ میں صحت مند ہونے کے باوجود روزہ نہیں رکھ رہا ہوں, اس کا جو بھی گناہ ہے, جو بھی اس کا عذاب ہے, جو بھی غضب پروردگار ہے وہ میری ذات تک محدود ہے, ہے یا نہیں ہے؟ دوسروں تک یہ عذاب اور یہ اس کے اثرات منتقل نہیں ہوتے, لیکن جب کسی انسان میں, بہت توجہ کریے گا دیدو, جب کسی بشر میں دین فہمی میں کمی آ جائے, دین کی سمجھ میں کمی آ جائے, تو اب اس کا نقصان اس کی ذات تک محدود نہیں رہتا. اگر کاش آپ نے اسلام کی تاریخ پہ نظر رکھی ہوتی تو یہ جملہ اتنا ہلکا نہیں تھا. توجہ کیجیے, اگر کسی انسان کی دین فہمی اور دین کی سمجھ میں خرابی آ جائے, کمی آ جائے, تو اس کا نقصان اس کی ذات تک محدود نہیں رہتا. کہاں تک پہنچتا ہے؟ جیسا وہ انسان ہو اور جتنا اس کا اختیار وسیع ہوتا چلا جائے. اگر ایک عام انسان ہے تو یہ دین فہمی کی جو کمی ہے وہ اس کے گھر کو لپیٹ میں لے لے گی, اگر انجمن کا صدر ہے پوری انجمن کو بگاڑے گا, اگر ملک کا صدر ہے پورے ملک کو خراب کرے گا, جہاں تک اس کا دائرہ بڑھتا چلا جائے گا. یہ دین فہمی کا جو نقصان ہے اس کے اثرات بڑھتے چلے جائیں گے, اور یہی وجہ ہے کہ پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہر ایک کو یہ چیز نہیں دیتا. جب کسی خاص بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لیتا ہے تو اب پہلا انعام الہی, پہلا تحفہ پروردگار, پہلا لطف الہی یہ ہے, فقہہ فی الدین, کو اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے. توجہ کیجیے گا, دین کی سمجھ. اب اس پہ گفتگو میں
اور کھول کر کے آپ کے سامنے کروں گا. جلدی سے تھوڑا سا ایک دو مثالیں آپ سن لیں. امام میں وقت حجت الہی نمائندہ پروردگار و پیغمبر اسلام زمانے کا امام. دیکھیں دینداری کیا ہے, اگر دین سمجھا نہیں ہے انسان نے اور دیندار ہو گیا ہے تو سوائے نقصان کے اور کچھ نہیں پہنچا سکتا. آج تک طول تاریخ کا مطالعہ کر لیجئے, غیر مسلموں نے اسلام کو اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا ان مسلمانوں نے پہنچایا ہے جنہوں نے دین کو سمجھا نہیں تھا. دینداروں نے پہنچایا ہے ایسے دیندار جنہوں نے ابھی تک دین سمجھا ہی نہیں. اچھا وہ بے دین بھی ہوتے تو شاید نقصان نہ پہنچاتے, اگر بے دین بھی ہوتے تو شاید اسلام کو اتنا نقصان نہ پہنچاتے. مشکل یہی تھی کہ دیندار تھے مگر ایسے دیدار جنہوں نے دین کو سمجھا ہی نہیں تھا. اے سلوات پڑھے محمد والے محمد پر. آج کی تاریخ بھری پڑی ہے, القاعدہ کو لے لیجئے, داعش کو لے لیجئے, جبہت النصرہ کو دیکھ لیجئے, بوکو حرام کو دیکھ لیجئے. یہ کیا ہے, پوری کائنات کو دیدار بنانا چاہتے ہیں. کیسے بنانا چاہتے ہیں, مسلمان کی گردن کاٹ کر کے. یہ دین ہے, اس گردن کے کٹتے ہوئے سین کو دیکھ کر کے, وہ ویڈیو فوٹوز دیکھ کر کے کتنے لوگوں نے دنیا میں اسلام قبول کر لیا ہوگا. پوری کائنات کی بررسی کیجیے آپ, کہ نہیں صاحب بڑا کام کیا انہوں نے, اس کی فائدہ یہ ہوا کہ اتنے لوگوں نے اسے دیکھ کر کے اسلام قبول کر لیا. یہ کیا تھا, یہ ایک ایسے دیندار لوگ کہ جو دین کے لیے شدید خطرہ. بہت توجہ کریں گے, امام وقت حجت الہی نمائندہ پروردگار جو دین کا ذمہ دار ہے, دین کی باغ ڈور جس کے ہاتھوں میں ہے, وہ حج کو عمرے میں بدل کر کے مکہ چھوڑ رہا ہے. دیندار وہ لوگ ہیں کہ جو اس بجائے اس کے کہ امام کے قدم سے قدم ملائیں, امام کو بتا رہے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. تو کیسی بات کر رہے ہیں, آٹھ ذیل ہی جا گئی, ساری کائنات مکے آ رہی ہے اور آپ چار مہینے سے مکے میں رہتے ہوئے مکہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. یہ کون لوگ ہیں, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی سمجھ میں اگر ان کے نظر سے دیکھا جائے وہ خود دیندار ہیں, امام حسین بے دین ہیں. آیا نہیں ہے, پوری دنیا سفر کر کے, مشقت اٹھا کر کے, پیسہ خرچ کر کے, محنت کر کے, اذیت برداشت کر کے حج کرنے آ رہی ہے. آٹھ ذی الحج تک پوری دنیا سے جسے بھی حج کرنا ہے مکے آ جاتا ہے, اور شاید امام مظلوم جو چار مہینے سے رکے ہوئے تھے, ایسا نہیں کہ اچانک کوئی خط آ گیا تھا, خط تو نہ جانے کتنے دنوں سے کوفے سے آ رہے تھے, جناب مسلم کو بھیج بھی چکے تھے, جناب مسلم کا خط پہنچ چکا ہے, حسین اور پہلے کوفے جا سکتے تھے. بہت توجہ کیجیے گا, امام مظلوم اور پہلے کوفے جا سکتے تھے, امام کو معلوم تھا کہ بہرحال یہ میرا ٹھکانہ نہیں, یہ میری منزل نہیں, مجھے کربلا جانا ہے مثلا. امام آٹھ ذی الحج تک کیوں مکے میں رکے ہوئے ہیں اور دو چار دن مکے میں نہیں رہے, چار شعبان کو ہی حسین مکے پہنچ چکے تھے. دیکھیں خیر و شر کربلا کے آئینے میں ہے, لہذا گفتگو کربلا سے ہٹ کے میری نہیں ہوگی. توجہ کریں, 28 رجب کو جو قافلہ امام مظلوم کا نکلا ہے وہ چار شعبان کو مکے پہنچ چکا. پورا ماہ مبارک شعبان, پورا ماہ مبارک رمضان, پورا شوال, پورا ذیقعد, اور اب ذی الحج کی 8 تاریخ, چار مہینہ چار دن سے حسین ابن علی کا قافلہ مکے میں. دو چار پانچ دن دس دن پہلے تو جا سکتے تھے حسین ابن علی, کیوں اسی دن کا انتخاب کہ جس دن سے اب حج شروع ہو رہا. توجہ کیجیے, یہ بہترین حکمت عملی ہے سید الشہداء کی, آپ یقین جانیے.
ہر ہر قدم حسین ابن علی کا ایسا ہے کہ جسے بہت گہرائی سے سمجھنے اور پڑھنے کی ضرورت ہے. کوئی قدم حسین ابن علی کا ایسا نہیں ہے کہ جس میں ہمارے لیے کوئی ہدایت یا پیغام پوشیدہ نہ ہو. دو دن بھی پہلے جا سکتے تھے, ایک دن بھی پہلے جا سکتے تھے, دس دن پہلے جا سکتے تھے, جانا کربلا تھا. اور اگر ابھی تک نہیں گئے تھے تو دو چار دن اور رک کر کے حج بھی پورا کر سکتے تھے. آٹھ ذی الحج کو مکہ چھوڑ رہے حسین ابن علی. کیوں؟ اس لیے کہ حج ایک ایسی عبادت ہے کہ اس میں پوری دنیا کی نمائندگی اکٹھا ہوتی ہے. دنیا کے ہر ملک اور ہر خطے سے حاجی حج کرنے کے لیے مکے آتے ہیں, اور جسے بھی اس سال تک حج کرنا ہے اس سال حج کرنا ہے اسے بہرحال آٹھ ذی الحج تک مکے پہنچ جانا ہے. آٹھ ذی الحج کے بعد کوئی مکے نہیں آئے گا. حسین رکے ہوئے ہیں آٹھ ذی الحج تک. آٹھ ذی الحج کو نکل رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر ایک دن پہلے نکل جاتے اور ایک دن بعد کوئی حاجی پہنچتا تو یہ کہہ سکتا تھا, اے کاش حسین ایک دن اور رکے ہوتے, یا میں ایک دن پہلے آ گیا ہوتا تو میں حسین کو نہ جانے دیتا, یا کم از کم حسین کے ساتھ چلا جاتا. امام آٹھ ذی الحج تک ٹھہرے ہوئے ہیں, آٹھ کو جب سب آ گئے ہیں اب حسین کہہ رہے ہیں کہ میں جا رہا ہوں. یہ کیا ہے؟ کیا پیغام حسین دے رہے ہیں کہ جس زمانے میں نے یہ قیام کیا ہے, دیکھو امت مسلمہ اجتماعی طور پر مردہ ضمیر ہو چکی ہے. امام تو عبادت چھوڑ کر کے جا رہا ہے دین کو بچانے. یہ وہ لوگ ہیں دیندار کہ جو امام کو خدا حافظ کہہ کر کے طواف کعبہ کر رہے ہیں. صلوات پڑھے محمد والے محمد. وہ افراد ہیں کہ ان کو اپنی تسبیحوں سے پیار ہے, اپنی عبادتوں اپنے ذکر سے محبت ہے. کیا دین یہی ہے؟ میرے نوجوان اور بچے غور کریں, دو حصوں میں بٹا دین. ایک وہ ہے اب کی جو کعبے میں ہے, اور وہ عمل کی جو مسلمان انجام دے رہے ہیں. للہ جاگیے گا. اور ایک وہ عمل ہے کہ جو حسین اور اصحاب حسینی انجام دے رہے ہیں. دین کہاں ہے؟ دونوں دین ہیں. ہاں کچھ مسلمان ایسے بھی ہیں کہ جو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہاں یہ بھی ٹھیک وہ بھی ٹھیک. صلوات پر محمد والے محمد. ٹھیک ہے, یہ بھی صحیح وہ بھی صحیح. تو اگر معاملہ سب صحیح ہی ہے تو پھر بیکار ہے سارا نظام ہی بیکار ہے. دین کہیں ایک طرف ہے, یا ان حاجیوں کے پاس ہے کہ جو طواف کر رہے ہیں, یا حسین ابن علی کے پاس ہے کہ جو کربلا میں مقتل سجا رہے ہیں. توجہ کیجیے, گنتی کے دو چار لوگوں کا نام تاریخ نے لکھا ہے کہ آئے ہیں, وہ بھی ساتھ دینے نہیں سمجھانے آئے حسین ابن علی. مت جائیے آپ, یعنی خود امام وقت کو مشورہ دے رہے ہیں. بہت توجہ کریں گا, امام وقت کو مشورہ دے رہے ہیں. ایک صلوات اور پڑھیں تو عرض کروں آپ سامنے. قرآن مجید سورہ مبارک انفال میں مسلمانوں کا نہیں مومنین کو خطاب کر رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم. اے مومنوں, اے ایمان لانے والو, لبیک کہو, آواز پہ جواب دو اللہ کی اور اس کے رسول کی جب وہ تمہیں پکارے. کاہے کے لیے؟ ان کا کوئی فائدہ ہے؟ لما یحییکم, تاکہ وہ تمہیں زندہ کر دیں. حکم قرآنی ہے. اے صاحبان ایمان, جب اللہ اور اس کا رسول آواز دے تو ان کی آواز پہ لبیک کہو. کاہے کے لیے؟ تاکہ وہ تمہیں زندہ کر دیں. بہت توجہ کیجیے گا, یعنی قوموں کی حیات, قوموں کی زندگی نمائندے پروردگار کی آواز پہ لبیک کہنے میں ہے, طواف کعبہ میں نہیں ہے. جو اللہ کا نمائندہ, اللہ کی حجت, اللہ کا ہادی زمین پہ ہے, جب وہ آواز دے
تو جہاں ہو چھوڑ کے آ جاؤ. یہی غلطی ہو گئی ایک صاحب سے. اسی آیت کی تفسیر میں سب نے لکھا ہے, ایک صاحب نماز پڑھ رہے تھے, پیغمبر اسلام مسجد میں داخل ہوئے اور دوسری جگہ جا کے بیٹھے, پیغمبر نے انہیں آواز دی نام لے کر کے. جیسے ہی پیغمبر کی آواز کانوں میں ٹکرائی, نماز کی اسپیڈ بڑھا دیا انہوں نے. توجہ کریں آپ, دیکھ لیں. اتنی دیر میں پیغمبر نے دوبارہ آواز دے دی اور تیز نماز شروع کر دی. ابھی تو بیچارے نیت ہی کیا تھا کہ پیغمبر نے بلا لی, اور جیسے پیغمبر نے بلایا تیز کر دی نماز. تھوڑی دیر کے بعد پیغمبر نے پھر آواز دی, انہوں نے اور جلدی جلدی نماز پڑھی, کسی طریقے سے نماز ختم کر کے فوراً پیغمبر کی آواز پہ آئے. پیغمبر نے کہا میں نے کتنی بار تمہیں بلایا؟ کہتے ہیں انا اصلی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میں تو نماز پڑھ رہا تھا. پیغمبر کو خوش ہونا چاہیے تھا, پیشانی پہ بوسا دینا چاہیے تھا, کتنا اچھا مسلمان ہے, نماز پڑھ رہا, بہت اچھا کیا, میں نے بلایا تم نے نہیں سنا. بیٹھ کے فوراً پیغمبر کہتے ہیں یہ نماز سکھائی کس نے, یہ نماز بتائی کس نے؟ جس نے نماز بتائی ہے تم اسی سے بتا رہے ہو کہ میں نماز پڑھ رہا تھا, میں دیکھ رہا تھا تم نماز پڑھ رہے تھے. یعنی اگر پیغمبر بلا لے تو چاہے نماز بھی پڑھ رہے ہو, چھوڑ کر کے حجت الہی کی آواز میں لبیک کرو. میں کیا عرض کر رہا ہوں, پیغمبر کی ایک بات نہیں کر رہا ہے, قرآن پورا سلسلہ ہدایت کی گفتگو کر رہا ہے. خطاب چونکہ نبی سے ہے لہذا نام پیغمبر کا ہے. اپنے زمانے میں پیغمبر بلائیں گے عبادت چھوڑ کے جانا ہے, اپنے زمانے میں علی بلائیں گے عبادتیں چھوڑ کے جانا ہے, اپنے زمانے میں حسین بلائیں گے حد چھوڑ کر کے جانا ہے. محمد قرآنی ہے کہ اگر کوئی نمائندے پروردگار کی آواز پہ لبیک نہیں کر رہا ہے تو طواف بھی کیوں نہ کر رہا ہو, زندہ نہیں ہے, مردہ ہے. مردہ ہے, زندہ کب ہوگا جب ان کی آواز پہ لبیک کہے گا. لما یحییکم, آیت ہے قرآن مجید کی کہ وہ جب پکارے تو جواب دو. کاہے کے لیے؟ تاکہ تم زندہ ہو جاؤ, تمہیں وہ زندہ کر دیں. اچھا, کیا برابر کا بالکل پلہ رکھا اللہ نے؟ کیا کہا؟ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا. صرف استجیبوا نہیں ہے قرآن میں, توجہ کریں, قرآن میں صرف استجیبوا نہیں ہے, استجیب بھی ہے. استجیب استجیبوا, استجیبوا استجیب, کچھ کہہ رہا ہوں. وہ کہاں ہے؟ ادعونی استجب لکم, وہی دعا سے بنایا ہے, وہی ہے اس کا روٹ ورڈ, وہی ہے قبیلہ, وہی ہے. توجہ کیجئے گا, ادعونی استجب لکم, میرے بندو مجھے پکارو میں جواب دوں گا. بدلے میں کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ, اے میرے بندو جب اللہ تمہیں پکارے تو تم بھی آواز دو, اور اس کا رسول بلائے تو بھی آواز دو. مسئلہ یہ ہے کہ وہاں ادعونی میں استجب یاد ہے. سب ہم مانگا کرتے ہیں اللہ سنتا نہیں, ہم پکارتے رہتے ہیں کوئی جواب نہیں, دعا قبول نہیں ہوتی. بیلنس آپ نے برابر کہا کیا ہے, استجیب آپ کو یاد ہے, استجیبو بھول گئے ہیں. اللہ یہی تو کہہ رہا ہے, اذا دعاکم, جب اللہ اس کا رسول بلائے تو تم جواب دو. نتیجہ کیا ہوگا؟ جب تم بلاؤ گے تو میں جواب دوں گا. اے صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. تو جو کر رہے ہیں, تو جب تم بلاؤ گے تو میں جواب دوں گا. اور واقعی انسان اگر اس معیار کے اوپر آ جائے کہ اللہ نے بلایا بندہ چل پڑے, پیغمبر نے بلایا بندہ اس کی آواز پہ لبیک کہے, امام وقت بلائے بندہ اس کی آواز کے اوپر لبیک کہے, آپ یقین جانیے
کہ پھر دیر نہیں لگے گی کہ بندہ خدا سے کچھ طلب کرے اور بندے کی آواز پہ خدا اسے قبول نہ کرے. وعدہ کیا اس نے, ادعونی استجب لکم, تم مانگو تو مجھ سے میں قبول کروں گا, تم دعا کرو میں جواب دوں گا. بہت توجہ کیجیے, تو امام جب بلائے تو اس میں اپنی عقل نہیں لگائی جاتی. کیوں؟ اس لیے کہ دین کا ذمہ دار وہ ہے. اور یہ ایک بہت مشکل بحث ہے, توجہ کیجیے گا. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام دیکھیں کیسا انسان کہ اگر کسی وجہ سے خود امام وقت کی آواز پہ لبیک نہیں کہہ سکتا, تو ایسا نہیں کہ عذر معقول مل جائے اور بہانہ مل جائے تو بہانہ پذیری کی بنیاد پر کہ صاحب میرے پاس تو بہانہ ہے. بھی ایک مسئلہ ہے نا ہمارے ساتھ, کسی کے پاس بہانہ وہانہ نہیں ہوتا, اللہ بہانے دیتا ہے. آپ کیا سمجھے کہ آپ کے پاس بہانہ ہے؟ نہیں, دین کی طرف قدم نہ بڑھانے کے سارے بہانے اللہ دیتا ہے. توجہ کریں آپ, کیوں؟ جب آپ کا دل نہیں چاہ رہا ہے تو اللہ موقع فراہم کرتا ہے. ٹھیک ہے, نہیں آنا چاہتے مجلس میں, بارش شروع ہو گئی, کوئی مہمان آ گیا, کیا کہنا, بڑا اچھا موقع سے آئے. وہ صاحب میں تو بالکل تیار بیٹھا تھا, اینڈ ٹائم پہ فلاں صاحب آ گئے, وہ بات میں وہ ایسا ارجنٹ کام نکلا, وہ پھر یہ ہو. آپ کیا سمجھے کہ یہ بہانہ ہو گیا؟ نہیں, خدا بہانے دیتا ہے. توجہ کیجیے, راہ حق پہ نہیں چلنا چاہتے, ہم زبردستی چلانا بھی نہیں چاہتے. ہمیں کوئی شوق تھوڑی ہے بھیڑ کو جنت میں لے جانے کا. وہ آئے کہ جو اپنی مرضی سے ہمارے راستے پہ چل کے آنا چاہے. اب بلایا ہے اور نہیں جائیں گے تو کیا کہیں گے اور کیا بتائیں؟ اور کیا ہے یہ, کیا ہے یہ, دل سے آمادہ نہیں ہے اس راستے پہ چلنے کے لیے. اور جہاں بہانہ پذیری نہیں ہوتی, میں نے پچھلے سال اس کو پڑھا ہے پوری ایک مجلس میں, مجھے یاد ہے, اور یاد واد نہیں تھا, وہ تو انتظار بھائی کا شکریہ کہ میں نے پوری مجلسیں اپنی دیکھی آنے سے پہلے, پوری ایک گفتگو کی ہے بہانہ پذیری پہ. مدینے والوں کے پاس کوئی بہانہ نہیں تھا جب حسین ابن علی نے بلایا تھا. آیت قرآنی یہی تو کہہ رہی ہے کہ جواب دو, جب وہ بلائیں تو ان کی آواز پہ لبیک کہو. کوئی بہانہ نہیں تھا, کیوں نہیں آیا؟ ناکے بندی نہیں تھی مدینے کی, فورس نہیں لگی تھی مدینے کے باہر. مکے والوں کو بلایا حسین نے, کوئی بہانہ نہیں تھا مکے والوں کے پاس, کوئی فورس نہیں لگی تھی مکے کے باہر. فورس کہاں لگی تھی؟ کوفے میں. اور جب کوفے والوں کے پاس بہانہ تھا کہ مولا ہم تو آنا چاہ رہے تھے, آپ کا خط پہنچا, ہم چاہ رہے تھے کہ آ جائے کربلا, اور کیا بتائیں کہ ایک ایک چپے پہ فورس. بہانہ تھا یا نہیں تھا؟ لیکن جو دین کی راہ پہ چلنا چاہتے ہیں وہ بہانوں سے ڈر کر کے گھر میں نہیں بیٹھتے, وہ بہانوں کو توڑ کر کے میدان کربلا تک پہنچتے ہیں. اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آدھے سے زیادہ شہداء کربلا سب کوفے سے آ گئے, فورس لگنے کے باوجود آ گئے. اب مریض ہیں, بیمار ہیں, ہاں ٹھیک ہے حسین ابن علی جا تو رہے ہیں, مگر اگر ہم صحت مند ہوتے تو ضرور چلتے. نہیں, وہ اس کا جواز نہیں فراہم کرتے, بہانے کو اپنے لیے جواز نہیں بناتے. مجلس تمام ہے عزیزو, پھر کا کسی نہ کسی طریقے سے حسین کے مشن میں شریک ہوتے ہیں, پھر وہ راستہ تلاشتے ہیں کہ اگر یہ صورت ممکن نہیں ہے تو پھر وہ کون سی صورت ہے کہ جس سے ہم بھی حسینی لشکر میں شمار اور شریک ہو جائیں. اور یہی ہے, حسین ابن علی جا رہے ہیں, بہت سے لوگ جا رہے ہیں, خاندان کے اکثر لوگ جا رہے ہیں, مگر جناب عبداللہ مریض ہیں, عبداللہ ابن جعفر مریض ہیں, شدید مریض ہیں. اب آپ نے لکھا کہ آنکھوں کی بینائی اتنی کم ہو چکی ہے کہ اب آسانی سے راستہ نہیں چل سکتے, اور شدید مرض بھی ہے, ایسے عالم میں سفر نہیں کر سکتے. کیا بہترین بہانہ ہے جناب عبداللہ ابن جعفر کے پاس؟ فرزند رسول ہم بھلا نہ چل سکتے,
تھے آپ کے ساتھ، مگر اب کیا بتائیں؟ آپ ہی بتائیے ایسی صورت میں چلیں یا نہ چلیں؟ حسین خود کہتے ہیں نہیں، آپ آرام کریں. وہی ہوا، قافلہ چلا. مقتل نے لکھا ہے کہ ابھی صرف 7 میل چلا تھا. دیکھیے جتنے شہدائے کربلا ہیں، یعنی بنی ہاشم میں سے، بنی ہاشم میں سے جتنے ہیں کربلا کے شہید، وہ سب حسین ابن علی کے ساتھ نکلے ہیں مدینے سے، تنہا 2 شہدا کے. اور وہ 2 شہید کون ہیں؟ وہی جن کا ماتم کرنے آج آپ بیٹھے ہیں. کون ہیں وہ؟ زینب کے 2 لاڑ، زینب کے 2 بیٹے اون و محمد. یہ کربلا، یہ حسین ابن علی کے قافلے کے ساتھ مدینے سے نہیں نکلے. جناب عبداللہ ابن جعفر کی تیمارداری کے لیے جناب زینب نے بچوں کو گھر چھوڑا، اور وہ وقت آ گیا کہ جب حسین ابن علی کا قافلہ نکلنے کے لیے آمادہ ہے. زینب حسین کے پاس آئیں، کہا بھیا میں تمہیں اکیلے نہ جانے دوں گی. کہا زینب تمہارے شوہر عبداللہ ہیں، ان سے اجازت لو. جناب زینب اپنے گھر آئیں، حسین امام وقت ہے، قانون شریعت جانتے ہیں حسین. سرحانے آ کر کے بیٹھ گئی، عبداللہ مریض ہیں. تھوڑی دیر کے بعد جناب زینب کا آنسو عبداللہ کے چہرے پہ گرا. عبداللہ نے آنکھیں کھولی، کہتے ہیں بنت رسول اس گریے کا سبب کیا ہے؟ کہتی عبداللہ تمہیں خبر ہے بھیا سفر کر رہا ہے، حسین مدینہ چھوڑ رہے ہیں. اے عبداللہ تم تو جانتے ہو کہ میں حسین کے بغیر جی نہیں سکتی. فوراً عبداللہ کہتے ہیں شہزادی یہ شرط تو آپ کے بابا نے ہمارے عقد کے وقت ہی پہ کر لی تھی کہ عبداللہ میں اپنی بیٹی سے تمہارا عقد کرنا چاہتا ہوں، مگر شرط یہ ہے کہ اگر کبھی کوئی ایسا وقت آ جائے کہ حسین وطن چھوڑ کے جانے لگے تو عبداللہ تم اس سے وعدہ کرو تم زینب کو روکو گے نہیں. کہتے شہزادی یہ تو آپ کے بابا نے نکاح کے وقت وعدہ لے لیا تھا، شرط لگائی تھی، آپ مختار ہیں اس مسئلے میں، بالکل جائیے، خدا حافظ و ناصر. اللہ اکبر، آپ میری فکر نہ کریں، اگر میں صحت مند ہوتا تو میں خود چلتا. زینب اٹھی، خوشی خوشی آنسوؤں کو پوچھا، حسین ابن علی کے پاس آ گئی. عبداللہ سے اجازت مل گئی، بھیا ہماریاں تیار ہونے لگی. بیویوں کو بٹھایا گیا، قافلہ آمادہ ہوا چلا. بہت توجہ کیجیے گا، مورخ لکھتا ہے کہ ابھی 7 میل چلا تھا قافلہ کہ اچانک حسین امام وقت ہیں. امام مظلوم نے حکم دیا جناب عباس کو، بھیا ذرا قافلہ ٹھہراؤ، اتنی جلدی قافلے ٹھہرتے نہیں ہیں، 7 میل پہ منزلیں نہیں ہوتی ہیں. مگر جناب عباس مطیع یہ امام ہیں، پلٹ کے پوچھا بھی نہیں کہ بھیا آقا اتنی جلدی، ابھی تو قافلہ چلا ہے، ابھی قافلہ ٹھہرانے کا کیا مطلب ہے؟ فوراً قافلے کو روک دیا گیا، کہا اور کوئی حکم؟ کہا 2 خیمے لگا دیے جائیں. جناب عباس نے خیمے لگوا دیے. کہا کیا بیویوں کو بھی اتارنا ہے؟ امام نے کہا نہیں، تھوڑی دیر کے لیے قیام کرنا ہے. امام خیمے میں تشریف لے گئے. تھوڑی دیر نہیں گزری تھی کہ ایک مرتبہ جناب عبداللہ اپنے 2 بچوں کو لیے ہوئے. یہ علم امامت سے شاید حسین دیکھ رہے تھے کہ عبداللہ چل چکے ہیں. 2 بچوں کا ہاتھ پکڑے ہوئے لے کر کے آئے، امام کے خیمے میں گئے، امام سے ملاقات کی. عبداللہ خیریت؟ اس وقت اتنی جلدی، ابھی تو رخصت کیا تھا، یہاں آنے کی اتنی زحمت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کہتے ہیں آغا آقا بھئی ایک گزارش ہے، میں تھوڑی دیر کے لیے شہزادی سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، اپنی زوجہ سے کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں. امام نے کہا ہاں ٹھیک ہے، عباس زینب سے کہو عبداللہ آئے ہیں. جناب عباس نے آ کر کے جناب زینب کو پیغام دیا، جناب زینب ویسے ہی بے چین ہیں کہ ابھی تو قافلہ چلا ہے، اتنی جلدی قافلہ کیوں روک دیا گیا ہے؟ کہ آ کر کے عباس نے ایک پیغام دیا، کہتے ہیں بیوی آپ کے شوہر جناب عبداللہ آئے ہیں، آپ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں، ملاقات چاہتے ہیں. جناب زینب آئی ہے، عبداللہ خیریت تو ہے؟
توجہ کیجئے گا، دل گھبرا رہا ہے زینب کا، یا اللہ عبداللہ کیوں آئے ہیں؟ بیگ فقرہ کہتے ہیں، کہتی ہیں اے عبداللہ اگر تم مجھے واپس لے جانے آئے ہو تو تم میرے شوہر ہو، میں تمہاری اطاعت کروں گی۔ زینب جانتی ہے کہ شوہر کی اطاعت واجب ہے، عبداللہ اگر تم نے منع کر دیا تو زینب نہیں جائے گی حسین کے ساتھ، مگر اے عبداللہ میں اتنا سن لو کہ یہاں سے زینب کا جسم واپس جائے گا، زندہ زینب واپس نہیں جائے گی۔ عبداللہ کہتے ہیں بی بی کیسی بات کر رہی ہے، میں نے تو خدا کو اجازت دی ہے۔ کہ عبداللہ تو پھر پیچھے آنے کی کیا وجہ ہے؟ کہ آپ کے نانا رسول اللہ سے یہ حدیث ارشاد فرمائی ہے کہ مسافر کے لیے بہتر ہے کہ جب سفر کرے اور سفر میں کوئی خطرہ درپیش ہو تو کچھ صدقے کا سامان ساتھ رہے۔ سفر میں صدقے کا سامان ساتھ لے لے۔ جناب زینب حیرت میں ہے، عبداللہ کہنا کیا چاہتے ہیں کہ ایک مرتبہ عبداللہ نے دونوں بچوں کا ہاتھ پکڑ کے آگے کر دیا، اے بی بی ارے آپ سفر پہ جا رہی ہو مگر صدقہ تو یہی ہے، اے عبداللہ یہ تو میرے دونوں نام ہیں، کہنا کیا چاہتے ہو؟ کہ دیکھو زمانہ خراب ہے، حالات خراب ہے، دل گھبرا رہا ہے، میں اگر صحت مند ہوتا تو خود حسین کے ساتھ جاتا، مگر میری مجبوری ہے کہ میں جا نہیں سکتا۔ اے زینب ان دونوں کو اپنے ساتھ رکھو، اگر خدا نہ کرے کوئی ایسا موقع آ جائے تو حسین کی اولاد سے پہلے ایک کو میری طرف سے حسین پہ صدقہ کر دینا، ایک کو اپنی جانب سے حسین پہ قربان کر دینا۔ جزاکم اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے۔ حاضر دو چند جملے اور رحمت تمام، یقیناً آپ تابوت کی زیارت کے لیے بے چین ہوں گے، آج اس کا ماتم کرنا ہے آپ کو کہ جس کا ماتم کربلا میں نہیں کیا گیا، آج اس پہ گریہ کرنا ہے کہ جس پہ کربلا کے میدان میں گریہ نہیں کیا گیا۔ ایسا نہیں کہ کوئی رونے والا نہیں تھا، نہیں رونے والی ماں موجود تھی، مگر یہ دو لال ایسے ہیں زینب کے، یہ دو ایسے شہید ہیں کربلا کے کہ جن کا ماتم کربلا میں، کوفے میں، زندان شام میں کہیں ماتم نہیں کیا گیا۔ جناب زینب خوش ہو گئیں، عبداللہ نے انہوں محمد کو قافلے کے حوالے کیا، زینب کے سپرد کیا، خدا حافظ کیا، واپس پلٹ آئے، قافلہ پہنچا ہے کربلا کے میدان میں۔ شب عاشور آ گئی، ایک شب آئی ہے شب عاشور کہ جب حسین ابن علی کچھ دیر اصحاب کے خیمے میں اصحاب سے گفتگو ان کا جائزہ لینے کے بعد، ایک مرتبہ حسین ابن علی ازواج بیویوں کے خیمے کی جانب بڑھے جہاں مقدرات عصمت و طہارت کے خیمے لگے ہوئے تھے۔ ایک ایک خیمے کے باہر حسین کچھ دیر ٹھہرتے تھے، ایک ایک خیمے کا منظر ملاحظہ کرتے تھے۔ ایک ہی منظر ہے ہر خیمے میں، ہر ماں اپنی اولاد کو لٹائے ہوئی، بالوں میں ہاتھوں کو پھیرتے ہوئے میں ایک سبق پڑھا رہی ہے، میرے لال کل قربانی کا دن ہے، میرے لال تمہیں معلوم ہے کل شہادت کا دن ہے، اماں مجھے معلوم ہے، آپ صبح ہونے تو دیجئے۔ کہ نہیں نہیں یہ تو یقین ہے کہ تم اپنی جان قربان کرنے پہ دریغ نہ کرو گے، بس اتنا خیال رکھنا کہ علی اکبر سے پہلے میدان میں، ایسا نہ ہو کہ تم زندہ رہو اور شبیہ پیغمبر خون میں نہائے۔ اللہ رے فطرت کو تبدیل کر دیا کربلا کی ماں نے، دنیا کی ہر ماں اپنی اولاد کو بچانا چاہتی ہے، مگر یہ کیسی مائیں ہیں کہ جو اپنی اولاد کو بٹھائے ہوئے شہادت کا سبق پڑھا رہی ہیں۔ جزاکم اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے۔ میں دو چار فقرے اور سن لے عزیزو، ہاں تابوت کی زیارت کے لیے آمادہ ہوں۔ حسین ایک خیمے کا جائزہ لیتے ہوئے زینب کے خیمے کے باہر بھی پہنچے، وہی مندر زینب کے خیمے میں بھی ہے، دو چھوٹے بچے ہاتھوں کو جوڑے ہوئے ماں کے سامنے بیٹھے ہیں، کہتے ہیں اماں آپ کتنا سمجھائیے گا، اماں بس اتنا کام کیجئے گا کل آپ ماموں سے اجازت دلوائیے، باپ کی اتنی ذمہ داری ہے کہ ماموں سے ہمیں مقتل میں جانے کی اجازت دلوا دیجئے۔ اے اماں اگر دشمنوں کو یاد نہ دلا دیا کہ ہم حیدر کرار کے نواسے ہیں، ہم جعفر تیار کے پوتے ہیں، اگر دشمن سے یہ تصدیق نہ کروائی تو اپنا بیٹا نہ کہنا،
اللہ اکبر، زینب کا دل کتنا بڑا ہوگا کہ ایسے موتی بیٹے ہیں. ہاں عزیزو، صبح نمودار ہوئی، میدان جنگ گرم ہو گیا، ایک ایک شہید جا، ایک ایک جانثار جاتا ہے، شہید ہوتا ہے. حسین لاشوں کو لے کر کے آتے ہیں، وہ منزل بھی آئی کہ جب جناب زینب نے درمیان کی گفتگو کو چھوڑتے ہوئے سفارش کیا، حسین ابن علی نے کس دل سے انو محمد سے کہا کہ جاؤ خدا حافظ، مجھے نہیں معلوم، مگر دونوں اجازت ملنے کے بعد میدان میں آئے ہیں، جنگ کرنا شروع کیا. تو واقعی جو ماں سے وعدہ کیا تھا اسے پورا کر دیا. دشمن نے پہچان لیا، آخر یہ کس کے نو نحال ہے، آخر یہ کس کے لال ہے اتنی بہادری سے. تین روز کی بھوک میں، تین روز کی پیاس میں ایسی جنگ، کسی نے کہا تم نے پہچانا نہیں، یہ عبداللہ ابن جعفر کے یا جعفر طیار کے پوتے ہیں، یہ حیدر کرار کے نواسے ہیں. کہا تو پھر ان سے ایسے جنگ نہیں ہو سکتی، سارا لشکر مل کے انہیں ایک ساتھ گھیرے. اے عزیزوں، تین شب و روز کے بھوکے پیاسے بچے، سامنے دشمن کا لشکر. عزیزوں، تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ ایک بھائی زخموں سے چور ہو کر کے گھوڑے پہ گرا، دوسرا بھائی گھوڑا دوڑاتا ہوا اس کے قریب آیا، کہتا بھیا ٹھہرو میں بھی آ رہا ہوں، بھیا جلدی نہ کرنا، ٹھہرو میں بھی آ رہا ہوں. تھوڑی دیر کے بعد وہ بھی گھوڑے سے گرا. آواز السلام علیکم یا ابا عبداللہ. حسین تیزی سے مقتل کی جانب لپکے ہیں. ہاں، جو مقتل نے فقرہ لکھا ہے کہ ان کو ایک باتوں میں، محمد کو دوسرے باتوں میں، اس طرح سے حسین لے کے چلے کہ زمین میں پیر خط دیتے جا رہے تھے، لا کر کے خیام کے درمیان لٹا دیا ہے. تمام بیویاں آ گئی ہیں، ماتم شروع ہو گیا کہ اچانک بیویوں نے غور کیا کہ بنی ہاشم میں سے جب بھی کسی کا لاشا آیا، سب سے پہلے لاش میں آنے والی زینب ہوتی تھی، مگر اب زینب نظر نہیں آ رہی ہے، زینب کہاں ہیں؟ بیویوں نے ایک دوسرے سے پوچھنا شروع کیا کہ ماں ہے کہیں غش کھا کے گری ہو، ماں ہے ہو سکتا ہے کہیں بے ہوش پڑی ہو. بیویوں نے تلاش کرنا شروع کیا، ایک خیمے میں داخل ہوئی، عجب مندر دیکھا، زینب مسلح پہ سجدے میں سر رکھے ہوئے، اے میرے مالک میری قربانی قبول کر لے. کسی بیوی نے شانہ ہلایا، زینب اٹھو، نو محمد آئے ہیں. اے عزیزو، مجلس تمام ہو رہی ہے، اے بیوی اٹھئے، اونو محمد آئے ہیں، آپ کے لال آئے ہیں. جیسے ہی نام سنا چوک کے اٹھی، کیا کہا؟ اونو محمد واپس آ گئے. ارے کیا میں نے انہیں میدان سے واپس آنے کے لیے بھیجا تھا؟ کدی بیوی ذرا چل کے دیکھو تو کیسے آئے ہیں، اے بیوی ذرا چل کے دیکھو تو کیسے آئے ہیں. اب جو زینب آئی، دو لاش رکھی ہوئی ہے، بیویوں نے سوچا اب زینب کو غش آئے گا، مگر ذرا دونوں لاشوں کے درمیان جگہ بنائی، سر کو پھر پیشانی کو سجدے میں رکھ دیا. میرے مالک تیرا شکریہ، تو نے زینب کے ہدیے کو قبول کر لیا. اے عزیزو، سب کا ماتم ہوا مگر اونو محمد کا ماتم نہ ہوا. 11 محرم آئی، قافلہ اسیر ہو کر کے مقتل سے گزارا گیا. ہر بیوی نے اپنے اپنے کو اپنے ورثا کی لاشوں پہ گرایا. سب کا ماتم مقتل میں ہوا. ہاں، ام بروہ نے قاسم کی لاش پہ ماتم کیا، لیلہ نے اکبر کی لاش پہ ماتم کیا، مگر یہ دو شہید ایسے ہیں کہ کربلا کے میدان میں پھر زینب نے ان کا ماتم نہیں کیا. قید خانہ آ گیا شام کا، سب پہ گریا ہوتا رہا، اونو محمد پہ ماتم نہیں ہے. عزیزو، رہائی ملی، میں مجلس تمام کر دیا، رہائی ملی قید خانے سے، سب کے سر آنا شروع ہوئے. جب بھی کسی شہید کا سر آتا تھا، اس کی ماں آگے بڑھ کر کے تیزی سے سر بنے لیتی تھی. قاسم کا سر آیا، فرما آگے بڑھی، تیزی سے لے کے سینے میں لگا لیا. اکبر کا سر آیا، لیلہ آگے بڑھی، جلدی سے سر پہ اٹھایا، سینے میں لگا لیا. عباس کا سر آیا، ام کلثوم آگے بڑھی، لے کر کے سینے میں لگا لیا. اصغر کا سر آیا، رباب آگے بڑھی، مگر ایک دشت میں دو سر آئے. کافی دیر تک سر رکھے رہے، جب کوئی بیوی آگے نہ بڑھی تو جو شام کی بیویاں ماتم میں شریک ہونے آئی تھی، آپس میں گفتگو کرنے لگی، ایسا لگتا ہے ان بچوں کی ماں زندہ نہیں.
ایسا لگتا ہے ان بچوں کی ماں زندہ نہیں ہے، ورنہ اگر ماں زندہ ہوتی تو بالا سر اتنی دیر سے تخت میں رکھے ہوتے۔ اب زینب تڑپی، کبھی بیویوں ایسا نہ کہو ارے یہ زینب زندہ ہے، مگر یہ بتاؤ کہ زینب اپنے بچوں کا ماتم کرے تو حسین کا ماتم کون کرے گا؟ جزاکم اللہ ہو عزیزو، قافلہ رہا ہو کر کے واپس مدینے آ گیا، مجلس تمام کر دی عزیزو، مدینے آ گیا، زینب روضہ رسول پہ آئی، ایک ایک کا پرسا دیا پیغمبر کو، اے نانا شبیہ ہے پیغمبر کا پرسا لو، اے نانا یہ بھیا کا گردہ لائی ہوں، اے نانا بھیا پاس کے بازو غلط ہو گئے، ایک ایک کا مسائل پڑھا زینب نے، مگر انہوں نے محمد کا ماتم نہیں کیا ہے۔ ہاں عزیزو، اب زینب اپنے گھر آئی ہے، میں جیسے ہی گھر میں قدم رکھا